Assalamu alaikum, dear students. Today's our subject is social science या our past, जो history section है इसका, तो इसका topic है new empires and kingdoms. इसका थोड़ा बहुत हमने पहले पढ़ा है, तो अब उसी को आगे थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाते हैं, आगे पढ़ते हैं. तो इसके में पढ़ा था हमने बहुत सारे वो जो किंगडम्स थे, जैसे पल्लवस थे, चालुक्यास थे या चोल्स थे, तो उसके बारे में. अब उसी वक्त की जो किंगडम्स, दूसरी किंगडम्स थे या वो किंगडम्स कैसे अपना वो जो हुकूमती निज़ाम वो कैसे चलाते थे, कैसे उनका वो निज़ाम जो था हुकूमत चलाने का वो कैसे चलाते थे. तो जैसे हमने पहले भी पढ़ा है, जो बादशाह थे वो जो हुकूमत को जो मुख्तलिफ अखराजात थे, जैसे फ़ौज के लिए जो तनख्वाहें वगैरह या बड़े बड़े महल बनाने होते थे, उनके लिए पैसा कहाँ से आता था. तो जो बादशाह थे वो लोगों पर टैक्स लगाते थे, लैंड टैक्स होता था. इसी तरह दूसरी जैसे चरवाहे होते थे, उन पर टैक्स लगाया जाता था उसके माल पर, या जो लैंड में जो एग्रीकल्चर सेक्टर था, लोग खेती बाड़ी करते थे, तो काश्तकारी करते थे, जो वहाँ फसलें उगाते थे उन पर वो टैक्स लगाते थे. तो इसी तरह वो जो हुक्मरान होते थे वो अपना वो खर्चा उसी को इस्तेमाल करते थे और लोगों पर या अपने अखराजात वो पूरे करते थे. तो अब कई चीज़ें बादशाह जो वक्त आगे बढ़ता गया, जो बादशाह थे, राजा थे, वो कई और चीज़ें इन्हें इसमें ऐड करते थे, नई नई चीज़ें मुतारिफ़ कराते थे हुकूमती वो जो निज़ाम चलाने के लिए. किंगडम्स जो उनकी थी उनको वुसअत देने के लिए या उनके रख रखाव के लिए. उनको पैसों की ज़रूरत थी, उनको मतलब हिफाजत के लिए फ़ौजों की ज़रूरत थी, फ़ौज की ज़रूरत पड़ती थी. तो उसके लिए वो क्या करते थे, कहाँ से पैसा लाते थे या उसका निज़ाम कैसे वो चलाते थे. तो कुछ बड़े बड़े ओहदे मतलब बादशाह वो ओहदे मतलब मुकर्रर करता था लोगों के लिए, जो उसको मुख्तलिफ शोबों के लिए कुछ ओहदे, काम उसको कह सकते हैं हम, वो काम चलाने के लिए बड़े बड़े ओहदे उसके पास होते थे कुछ. तो उन पर वो लोगों के लिए जो उसके अपने नज़दीकी जो भरोसे आदमी होते थे, जिन पर वो भरोसा कर सकता था या वो इस काबिल होते थे कि वो उसको चला सकें, तो उनके लिए वो बड़े बड़े पोस्ट ओहदे उनको दे देते थे. तो कभी कहीं ऐसा होता था, कोई अच्छा बादशाह की नज़र में कोई वज़ीर या कह सकते हैं कोई ऐसा बंदा जो उसके उसको वो उस पर ज़्यादा भरोसा कर सकता हो और वो इतना एफिशिएंट हो, काबिल हो, तो उसको वो एक से ज़्यादा ओहदे भी वो दे देता था. जैसे एक हरी सेना, इसका हमने पढ़ा कि हरी सेना एक मतलब दरबारी थे एक हुकूमत में. इसके गुप्त जो थे उनके बादशाहों के दौर में एक हरी सेना एक शायर थे. तो उस शायर को उस वक़्त के बादशाह ने
نہ صرف اپنا وہ جو بڑا قانون کا افسر بنایا تھا، قانون وہ اس کو وہ دیا تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کو جب جنگ ہوتی تھی یا امن کا زمانہ ہوتا تھا اس میں بھی اس کی ذمہ داری اس کو، یعنی ایک عہدے کے ساتھ ساتھ دوسرا عہدہ بھی اس کو دے دیا تھا. اسی طرح کچھ لوکل مقامی کسی جگہ اس کے وہ مقامی لوگوں سے بھی یہ ایڈمنسٹریشن کا کام لیتا تھا. جیسے کوئی کسی جگہ کوئی چیف بینکر، یا جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بڑا تاجر کسی سٹی میں ہوتا تھا جو مطلب وہ طاقتور ہوتا تھا، تو وہ اس کے حوالے کر اس کی ذمہ داری اسے دے دیتا تھا. تو یہ سب چیزیں ایک بادشاہ کے لیے اہم ہوتی تھی. جتنا وہ بادشاہ فیصلے اچھا کرتا تھا، طاقتور لوگوں کو اپنے ساتھ رکھتا تھا، اس طرح سے وہ بادشاہ مطلب اتنا مضبوط ہوتا تھا، زیادہ وہ کامیابی کے ساتھ حکمرانی کر سکتا تھا. اور اس طرح ایک نئی قسم کی فوج مطلب اب بادشاہ رکھنے لگے. جو پرانے بادشاہ تھے وہ ان کے پاس اچھی وہ مطلب اچھی منظم فوج ہوتی تھی. ان کے پاس گھوڑے ہوتے تھے فوجوں کے لیے. اسی طرح ان کے پاس جو ہاتھی بھی ہوتے تھے. اور اس کے علاوہ کچھ ایسے بھی وہ فوج ان کے پاس ہوتی تھی جو مطلب جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ زمین یعنی مطلب گھوڑوں کا استعمال نہیں کرتے تھے، ہاتھی کا استعمال نہیں کرتے تھے، ہاتھوں پر سوار نہیں ہوتے تھے، گھوڑوں پر سوار نہیں ہوتے تھے، بلکہ اس طرح پیدل وہ فوج ایک قسم کی ہوتی تھی ان کے پاس. اور ان کے جو بڑے بڑے سپہ سالار ان کو الگ الگ رکھے ہوتے تھے جو ان کو کنٹرول کرتے تھے یا ان کی رہنمائی کرتے تھے. تو اسی طرح جنگ میں انہیں نہ صرف فوجوں کی ضرورت پڑتی تھی بلکہ فوجوں کو سامان کی ضرورت بھی پڑتی تھی، ویپن کی، ہتھیار کی ضرورت پڑتی تھی. تو ان کو وہ بھی مطلب کوشش کی جاتی تھی کہ نئے سے نیا انہیں ہتھیار مطلب مہیا کیا جائے. اور اسی کے درمیان ایک اور بادشاہ کی یہاں ایک بادشاہ ہم کہہ سکتے ہیں کشمیر میں بھی اسی وقت ایک بادشاہ للتادتیہ مشہور ہوئے ہیں جن کی حکومت تھی کشمیر پر. اسی وقت میں جب پالس اور چولکیاز ساؤتھ انڈیا میں حکومت کرتے تھے تو ایک للتادتیہ کرکوٹا فیملی کا تھا وہ. تو اس نے حکومت کی کشمیر پر تقریباً 1200 سال پہلے. اس نے یہاں پر بڑے بڑے مندر بنائے جیسے مارٹنڈ کا. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ سورج یعنی کہ عبادت سورج دیوتا کو وہ اس کی عبادت کرتا تھا. وہ جو مارٹنڈ جو یہاں پر جو مندر کے ابھی بھی کچھ کھنڈرات ہیں تو وہ مٹن میں ہے ساؤتھ کشمیر میں، اس کے وہ ابھی وہ باقیات ہیں. وہ ہندو تھا اور اس نے بڑے بڑے مطلب جو ہندوؤں کے لیے بھی بنائے اور بودھوں کے لیے بھی بڑے بڑے وہ ریلیجس
جگہیں اس نے بنائی.